فیض بھائی، میں نے سنا تھا کہ خطبے کے درمیان کی دعا قبول ہوتی، ایک یہ وہ صحیح ہے کیا؟ دوسرا یہ ہم بچوں کو لے کے جاتے جمعے کا دن، بچے کافی ڈسٹرب بھی کرتے خطبے کے وقت، تو ان کو کیسا جیسا روکنا، کیسا خاموش بھی رہنا بولنا نہیں ہے؟ تو بھائی کا سوال ہے کہ جمعہ کے خطبے کے درمیان جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے؟ اس تعلق سے میرے علم میں کچھ چیز نہیں ہے، لیکن یہ بات میں ضرور بیان کروں گا کہ جمعہ کے خطبے اور عید کے خطبے میں امام دعا کر سکتا ہے، اور یہاں اجتماعی دعا کی جا سکتی ہے، جس کا میں نے پچھلے سوال کے جواب میں تفصیلات رکھ دی کہ جب خطیب دعا کرے تو اس کے اندر آپ آمین کہہ سکتے ہیں، لیکن زور سے نہ کہیں چونکہ مسجد ڈسٹرب ہوتی، آپ دل میں آمین کہیں، ہلکے سے آمین آپ بہرحال اس میں کہہ سکتے ہیں۔ لیکن کیا خطبے کے دوران کی گئی دعا قبول ہوتی ہے؟ واللہ اعلم، میرے علم میں اس چیز کے تعلق سے کوئی بات ابھی نہیں ہے۔ رہا سوال کا ایک حصہ جو بھائی نے سوال کیا، وہ یہ ہے کہ بچوں کو مسجد لے جانا جس میں بہت ڈسٹرب کرتے، خاص طور جمعہ میں، کیسا ہے؟ تو میں یہی کہوں گا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بچے مسجد آتے تھے تو طریقہ یہ تھا، بڑے آگے، بچے پیچھے اور عورتیں اس کے پیچھے۔ اب تو عورتوں کا الگ انتظام ہے، تو آپ ہوں گے بڑے آگے اور بچے پیچھے، تو آپ بچوں کو پیچھے بٹھائے، انشاءاللہ جو بھی ڈسٹربنس ہوں گا ان کا آپس میں ایک دوسرے سے ہوں گا، ٹھیک۔ لیکن بچے سے مراد وہ بچہ جو سمجھدار اگر ہو جائے تو پھر تو آپ اس کو ساتھ صف میں رکھیں، لیکن وہ بچہ جو سمجھدار نہیں ہے تو اس کو آپ پیچھے رکھنا چاہیے، وہ پیچھے رہیں گا، آپ نماز پڑھ کے جا کے اس کو لے لیں، یا پھر بہت چھوٹا ہے نقصان کر سکتا ہے اپنا، تو پھر کوشش یہ کرے گھر چھوڑ کر آئے، اس کو مسجد میں نہ لائے، اس لیے کہ پھر آپ بھی ڈسٹرب ہوں گے اور دوسرے مسلمان بھی اس سے ڈسٹرب ہوں گے، ورنہ اور اگر تھوڑا بڑا ہے تو پیچھے رکھیے، اور بڑا ہے سمجھدار ہے تو اپنے ساتھ صف میں رکھیے انشاءاللہ، جبکہ وہ طہارت جانتا ہے، وضو جانتا ہے، غسل کرتا ہے، تمام چیزیں، عمر پھر اس کی 6 سال بھی ہو سکتی ہے، 7 سال بھی ہو سکتی ہے، عمر سے ڈیفائن نہیں کر سکتے، بچے کی سمجھداری پر ہے، تو آپ اس کو رکھ سکتے، اور اگر اتنے میں بھی سمجھدار نہیں تو اس کو پیچھے بھی رکھ سکتے۔ روایتوں میں ایسا ملتا ہے کہ 7 سال 8 سال 9 سال کے صحابہ نے نمازیں پڑھائی اور دوسرے صحابہ نے ان کے پیچھے نمازیں پڑھی، تو امام بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس ایک اصول ہے عقل داڑھ ہونا، چیک کرتے ہیں عقل داڑھ ہے کیا تیری تو صف میں کھڑا ہوں گا، نہیں تو نہیں، یہ بالکل بیکار کی بات ہے، یہ تو جانوروں کے لیے چیک کیا جاتا ہے کہ ان کی عمر کتنی ہے، انسان تو ان کے عقل سے اور سمجھداری سے پہچانے جاتے ہیں۔ ایک آدمی بہت بڑا ہے لیکن پاگل حرکتیں کرتا تو کیا آپ صف میں آگے کھڑے کریں گے؟ آپ بولیں گے پیچھے کھڑے کرو، تو عمر سے نہیں، اس کی سمجھداری پہ ڈیپینڈ، تو اگر سمجھدار ہے تو آگے لائیے۔ لیکن بچوں کو چھوڑنا، مکمل طور سے ترک کر دینا، مسجدوں سے دور کرنے کا سبب مت بنائیے، جیسا آج کل ہو رہا ہے کہ بچوں کو مسجدوں سے دور رکھا جاتا ہے، بچپن میں مارا پیٹا جاتا ہے مسجد میں آتے، اور بعد میں بڑھے ہوتے بولتے مسجد میں آؤ، تو بچپن میں ہکالتے اور بعد میں بلاتے ہو، یہ کون سا اصول ہے؟ تو بچپن سے ان کو رغبت ہو مسجدوں سے، اس کے لیے آپ کوششیں کریں، جمعہ کی شکل میں، عام دنوں میں شکل میں، عام نمازوں کی شکل میں، ہاں وہ آواز کریں گے، ہاں وہ کبھی کبھار چلائیں گے، ہاں وہ کبھی کبھار پیشاب اور پیخانہ بھی کر سکتے ہیں، ہاں وہ کبھی کبھار کچھ غلطیاں بھی کر سکتے ہیں، ان سب کو ہم کو برداشت کرنا ہوگا، تبھی تو وہ مسجدوں سے ان کا رابطہ قائم ہوگا۔ میں اچھے سے جانتا ہوں، جب میں چھوٹا تھا تو بہت زمانے تک چھوٹے تھے مسجد جاتے تھے، تو مسجد گئے تو ہم کو یہ طے رہتا تھا کہ پڑھنے والی ادھر سے اور ادھر سے، بس کہاں پڑھتی ہوں بچانا تھا اپنے آپ کو، سمجھے آپ؟ مسجد جا کے بچہ کھڑا ہوا، دیوار کو ہاتھ لگائے، پٹ، دیوار کو ہاتھ لگائے، تو بس اب وہ ٹائم پہ ہمارا کام یہ تھا کہ بچنا کیسا ہے اپنے کو، تو گویا مسجد بچے کا جانا مطلب جنگل کے اندر ایک میمنے کا، مطلب بھیڑ کا چھوٹا بچہ، چھوٹا جب رہتا ہے نا، بکری کا بچہ ہے، میمنا والی چھوٹا، وہ جانا جیسا ہوگا کہ شکاری بھیڑیے بیٹھے ہوئے پورے ہر طرف، ہاؤس میں بیٹھا، پٹ، تیرے کو وضو کیا ضرورت ہے، تارت خان میں گیا، گھر سے کر کے آنا، پٹ، اس کو پیشاب نہیں آ سکتا، وہاں ایک پھٹکا پڑا اس کو، زیادہ دیر بیٹھا، چل اٹھ اٹھ، تیرے کو کیا ضرورت ہے، 3-3 بار دھونے کی، 1 بار دھو، چل نکل، پیر دھونے کی کیا ضرورت ہے، تو گویا اس کو وضو کی ضرورت نہیں، صف میں آ کر اول صف میں سب کچھ اہتمام کر کے آیا، حالانکہ شعور والا لڑکا ہے، چل پیچھے جا، مطلب میرا حق پہلے، پیچھے جانا پڑے گا اس کو، وہاں بھی پھٹکا پڑے گا، چٹائی کو کچھ کیا، اس پہ الزام، فلاں بیٹھا اس پہ الزام، مسجد میں مچھلیاں تھیں ہاؤس میں ہاتھ ڈالا، وہاں ایک پھٹکا اس کو کھانا ہے، مطلب ہر جگہ جگہ دھکے دھکے پہ بیچارے کو پھٹکے کھاتے ہوئے جانا ہے۔ اب وہ بدزن ہو کے مسجد سے نکل کے چلا گیا، یہ بہت مارتے مسجد میں، ابا کو ساتھ گیا تو ابا کو چپک کے رہتا ہے، اس لیے کہ دوسرے مارنے والے، ٹھیک ہے، اب ابا بھی کب تک رہیں گے، بولیں گے پیچھے جا، پیچھے گیا کہ پھٹکے پڑنے والے، اچھا یہ نہیں ماریں گے تو پڑوس والے بچے، وہ بنڈ ایسے لا کے چھوڑے ہوئے ہیں، وہ دوڑے، تو پورا سسٹم وہ ہو گیا، نتیجتاً ہمارے بچے بدزن ہو کے مسجد بھاگ جاتے، اب بڑا ہو گیا مسجد آنا رہے بابا، بہت کھا لیا بچپن میں، کافی اتنی سیکنگ بہت ہوئی میری، اب نہیں ہونا، تو بچپن میں بدزن کرتے ہو، بڑے ہو کے بلاتے ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت اور ذات دنیا میں موجود ہے، مسجد نبوی میں آپ امامت کرتے ہیں اور آگے کھڑے ہوتے ہیں، اور یہ ارادہ کرتے ہیں کہ آج میں رکعت لمبی کروں گا، لمبے سورے پڑھوں گا، اور جب آپ نماز کو سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورہ پڑھتے ہیں، بچے کی پیچھے سے رونے کی آواز آتی ہے، جیسی رونے کی آواز آتی ہے حضرت ماتا، آپ اپنی نماز کو جو نیت کی تھی اس کے مقابلے میں چھوٹی کر دیتے ہیں، جلدی ختم کرتے ہیں، چونکہ آپ کو برداشت نہیں ہوتا ہے کہ ایک بچہ رو رہا ہے، اس کی ماں کا دل تھوڑا ہوتا کھینچتا ہے۔ مسجد نبوی میں چھوٹے چھوٹے صحابہ روتے تھے،
ان کی آوازیں امام کے کانوں تک جاتی تھی، لیکن اللہ کے رسول نے پڑھے کبھی نہیں بولا کہ کون لاتا رہے اتنے چھوٹے چھوٹوں کو، آئندہ مت لایا کرو، اور ذلیل کرتا اٹھ کے، نہیں کبھی نہیں کیا. ہمارے پاس اگر کوئی بچہ رہے تو امام صاحب دو سے تین دن برداشت کر بولیں گے کون لاتا اس کو، لاؤ پٹے کو لاؤ، وہ والا وہ رہا روز، یہ کس کا پوٹا ہے، یہ آنا نہیں مسجد کے اندر، اب دکھانا میرے کو تو یہ ہوں گا، تمہاری نمازیں تو خراب ہو رہی، ہماری نمازیں بھی خراب ہو رہی، انہیں الڈاتا ہے نیچے، اور وہ بچہ اس کا باپ بھی بالکل رسوا ہو جاتا بچے کی وجہ سے، اور وہ بولتا بیٹا میں تو چاہتا ہوں تجھے نماز کو لے جانا، امام صاحب پھر اعلان نہ کر دے مجھے ڈر لگتا ہے، یہ کریں گے، یہ شرارت بھی کریں گے، یہ ہو سکتا ہے ضد بھی کریں گے، یہ روئیں گے بھی، اور ایسا کیا مسجد نبوی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، سب سے دنیا کے سب سے بڑے امام، ان سے بڑا کون ہو سکتا ہے، انہوں نے برداشت کیا تو ہمارے امام کون سے ان سے آگے ہیں، بچپن میں حکالتے ہو بدزن کر کے، بڑے ہونے کے بعد لانے کی باتیں کرتے ہو، بچپن سے محبت اور الفت جگہ ان کے دل میں مسجدوں سے کہ وہ رابطہ قائم کرے، مسجدوں میں جانے والے بن جائے، جوان ہو تو مسجدوں میں ان کی زندگیاں گزریں، وہ تب ہوں گا جب بچپن سے مسجدوں میں آتے ہوں گے، ماں کی گود میں آتے ہوں گے، باپ کی گود میں آتے ہوں گے، ماں کو تو آنا بند ہی کر دیا آپ نے تو بس چھوڑ دو ماں کو، چلو باپ کی گود میں آتے ہوں گے، اب باپ کو بند کر دوں گے رسوا کر کے ایسا بول کے تو کیسا ہوں گا، صفوں میں بھاگیں گے بھی، کبھی ہوتا ہے، ترکی کی مسجدوں میں عموماً وہ لکھتے ہیں کہ اگر پچھلی صفوں سے بچوں کی آواز نہیں آ رہی ہے تو فکر مند ہو جاؤ تمہاری نسلیں کہاں جا رہی ہیں، اور اگر ہماری صفوں میں آواز آ جائے پیچھے سے بچے کی تو بولتے ابا جان بچے کو کل سے ادھر مت لانا، مت کیجیے ایسا، ہاں بہت زیادہ ضدی اور شرارتی بچے ہو تو ایک الگ بات ہے، بٹ مجھے معلوم ہے بچے کنٹرول میں ہوتے ہیں، مسجد کا احترام کرتے ہیں، بلکہ آتے ٹوپی پہن لیتے ہیں، چھوٹے بھی ہیں تو بڑی ٹوپی ڈال کے بعد ادھر ادھر جاری، لیکن برابر احترام کرتے ہیں مسجد کا، اتنی سمجھ ہوتی یار انسان کے اندر، تو ہونے دو، کرنے دو کبھی تھوڑی شرارت، کرنے دو کبھی کچھ چیز، کریں گے لیکن بعد میں وہ ہوں. اور بچوں کے تعلق سے غلط فہمی لوگوں کو یہ ہے کہ بچے بولے تو غلط ہی ہوتا، صحیح نہیں ہو سکتا، ایسا کوئی اصول ہے؟ ایک مرتبہ مجھے اچھے سے یاد ہے، میں چھوٹا تھا، مسجد میں جماعت تھی 5:15 بجے، اور مسجد کی گھڑی میں بنا ہوا تھا 5، یاد ہے نا آپ کو، ڈیجیٹل کلاک نہیں تھی، وہ پرانی کاٹے رہتے تھے، ایک چھوٹا کاٹا ایک بڑا کاٹا، اب اتنی سمجھ تو تھی، شعور ہے، 8th 9th میں ہوں تو اتنا شعور تو ہو جاتا، آدمی 12-13 ایئرس کا ہو جاتا ہے، تو 5:15 کر دیا اس کو، 5 تھا تو غلط میسج جا رہا نا، اذان کا ٹائم تو لکھتے نہیں انڈیا میں، صلاح نماز کا ٹائم لکھتے ہیں، 5:15 کر دیا، اب ایک صاحب پوچھا تھا کیا کرا، اب یہ ریڈی رہنا پڑتا اپنے کیسے تھے آنے والا ہاتھ، کیا کرا، وہ ٹائم 5 تھا 5:15 کر دیا، کیا کرا، مسجد میں نماز میں ٹھیک کرنے کی کیا ضرورت تھی، لیکن غلط تھا نا وہ، بچے ہو تم غلط نہیں، پٹ چلو نکلو یہاں سے، مطلب صحیح کام بھی کیا تو تم نہیں کر سکتے کیوں تو تم بچے ہو، ارے یہ کون سا اصول، یہ کون سا اصول ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، سمجھ رہے یہ کون سا احترام، کون سا اصول ہے، غلط صحیح بول رہا، حالانکہ ایک مرتبہ عباسی خلیفہ کے پاس ایک شخص نمائندگی کرنے اپنی قوم کی، اور عمر میں چھوٹا تھا، تو عباسی خلیفہ نے ایسے ہی کہا کہ کیا تمہارے پاس کوئی عمر رسیدہ آدمی نہیں ہے جس کو تم بھیجو نمائندگی کے لیے، تو اس بچے نے اچھا جواب دیا، کہا خلیفہ ہماری اس امت میں کئی ایسے لوگ ہیں جو عمر کے اعتبار سے آپ سے بڑے ہیں پھر بھی وہ خلیفہ نہیں ہے، آپ خلیفہ ہیں، آپ کم ہے حالانکہ عمر، تو میرا عمر میں بڑا ہونا ضروری نہیں ہے، میں جس مدعے کو پیش کرنا ہے آپ وہ سنیے، اگر اس میں کچھ ہو تو آپ بتائیے، بتائیے بات جو کی جا رہی ہے وہ اصل ہو، کہنے والا آپ ایک چھوٹا بچہ ہے تو ہمارے پاس اصول ہے، چھوٹا بچہ غلط ہی ہوتا، ایک چھوٹا بچہ آپ کو آگے گڑھا ہے مت جاؤ، چل رہے تو چھوٹا پہ کیا ہوں گڑھا، اب جا کے گر گئے، صحیح بول رہا تھا یار انہیں گڑھا ہے آگے، صحیح گڑھا تھا، تو بچے کی انفارمیشن غلط ہونا ضروری نہیں، وہ رائے بڑھا آگے گڑھا ہے مت جاؤ، نہیں بچہ ہے اس کو کیا سمجھتا، ایسا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تو بہرحال ان کا احترام کیجیے، ان کو سنیے، بلکہ ان کو مقام دیجیے، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ گزر رہے ہیں، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اور باقی دیگر صحابہ کھیل رہے ہیں، انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جو ہے عمر ابن خطاب جیسی وہاں سے گزرے تو بچے پھٹافٹ بھاگنے لگے، جب یہ خلیفہ تھا تمہارا بھاگنے لگے، عبداللہ بن زبیر چھوٹے تھے کافی، جب ان کی والدہ نے ہجرت کی، یہ ہجرت کے بعد قبا میں پیدا ہوئے تھے، تو مطلب 11 سال عمر ہوں گی، ہارڈلی 13 سال 12 سال کھیل رہے تھے، سب بچے بھاگ گئے، عمر ابن خطاب والے سب بھاگ گئے، عمر ابن خطاب رکیا کر اور کہا عبداللہ تم نہیں بھاگے، سب بھاگ گئے بچے، تو کہا امیر المومنین میں نے کوئی ایسا غلط کام کیا نہیں جو ڈر کے مجھے آپ سے بھاگنے کی ضرورت ہے، پہلا، دوسرا راستہ اتنا چھوٹا نہیں ہے کہ میں کھڑا رہوں تو آپ نہیں جا سکتے جو میں یہاں سے ہٹوں، اس لیے میں نہیں بھاگا، عمر ابن خطاب خوش ہوئے اور چلے گئے، صحیح جواب ہے نا، ایک میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا جو آپ سے بھاگوں، سیکنڈ راستہ اتنا چھوٹا نہیں ہے کہ آپ کو جگہ دینے کے لیے مجھے ہٹنا پڑے، میں نہیں ہٹا، اس لیے آپ نے احترام کیا نا، یہ کہا کہ عمر سے زبان لڑا تھا لے دو، ہمارے پاس تو یہ ہوتا بھائی، صحیح بولو یا غلط بولو،
بولا ہی کیسا، حالانکہ احترام میں نہیں ہے، اگر کسی بڑے کے سامنے منہ ہی نہیں کھولنا احترام ہوتا تو یہ صحابہ کبھی منہ نہیں کھولتے عمر ابن خطاب جیسی شخصیت کے سامنے، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی کا مقام ہے دنیا کے اندر تو کون ہے؟ ابوبکر صدیق، اور اس کے بعد کون ہے؟ عمر ابن خطاب. منہ نہیں کھول، منہ نہیں کھولتے تھے، نہیں آپ عمر جو بول رہے ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، کیوں تم کھڑے تھے، نہیں میں آپ کو جواب، آپ بڑے نہیں، جواب دیا کہ امیر المومنین میں نے کوئی غلط نہیں کیا، لہٰذا اس لیے میں نہیں بھاگا، دوسرا راستہ اتنا چھوٹا نہیں تھا کہ آپ اور میں ایک ساتھ نہ چل سکے، اس لیے مجھے ہٹنے کی ضرورت نہیں تھی. سمپل، انہوں نے کچھ نہیں کہا کہ کیا زبان دراز ہے کہ تمہاری والدہ کو، تمہارے والد کو بولتا زبیر کو جا کے کیسا پالے گیا بچہ، اسما کو بولتا جا کے تمہاری، ہاں تمہاری ماں تو فلاں ہیں فلاں ہیں، نہیں کچھ نہیں، آپ خوش ہنستے ہوئے گئے، احترام کیجیے ان کو، رسپیکٹ کیجیے. تو بہرحال لائیے مسجدوں میں، ان کا خیال کرتے ہوئے، بہت زیادہ چھوٹے تو میں یہ کہوں گا احتیاط کریں، یا پھر بچوں کی صف میں رکھیں، اپنے ساتھ نہ رکھیں تو انشاءاللہ کم، چونکہ آپ کے ساتھ ہوں گے تو محبت میں زیادہ ڈسٹرب کرتے ہوں، نزدیک ہوئے تو گود میں بیٹھیں گے، پیچھے رہیں گے تو آرام سے بالکل ہاتھ رکھ کے بالکل بیٹھیں گے، ٹوپی پہن کے ایک دم آرام. تو لائیے تاکہ ان کی ایک محبت پیدا ہو، پھر وہ آئے اور بچے کس کو کہتے وہ بھی سمجھ لے، ورنہ پتہ چلا بڑے بڑے ہو گئے، 17-18 سال بھی ہو رہے تو عقل دار نہیں، بچہ اچھے والے صف میں بھی مت کھڑا رہے، اور فلاں یہ سب نہیں ہونا چاہیے. تو بہرحال یہ چیزوں کو سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. الحمدللہ لوگ آج کل کافی اپ ٹو ڈیٹ ہے، میں نے دیکھا ہوں چھوٹے بچے جو پہلے زمانے میں جن کو صفوں میں کھڑنے کی اجازت نہیں تھی، آج پہلی صفوں میں بھی دکھتے ہیں، چونکہ وہ پہلے آیا جمعہ کو تو پہلے کھڑے رہنا اس کا حق ہے، اس کو کوئی پیچھے نہیں کر سکتا. اور ہوتا تھا ہم لوگ 12-13-14 سال کے ہو گئے صفوں میں پہلے کھڑے ہوتے تھے، بعد میں آنے والے ہم کو پیچھے کرتے تھے، اور ہم چپلوں میں وہ دھوپ میں کھڑے رہتے تھے، اور یہ لوگ آرام سے منڈپ کے اندر اور مسجدوں میں نماز پڑھتے تھے. چھوٹے ہونے کے ناطے ہم نے جمعہ پڑھنا چھوڑ دی تھی پھر، کیونکہ وہ چپل میں بہت گرم ہوتا تھا، کبھی چپل بھی نہیں رہی تو بولتے تھے چپل، اچھا چپل میں بھی سمجھ لیجیے، مجھے اچھے سے یاد ہے چلچلاتی دھوپ گرمی کے دن، مسجد پھر اس کے بعد منڈپ، اس کے بعد خالی حصہ چپل ہے وہاں کھڑے کر دیتے بچوں کو، حالانکہ بچے پہلے سے آ کے بیٹھے، بچے بولے تو بچے نہیں بالغ ہے، 12-13-14 سال بالغ ہو جاتا ہے انسان شرعی اعتبار سے، قانونی اعتبار سے نہیں، انہوں نے پتہ نہیں قانونی اعتبار سے لے لیا شرعی اعتبار چھوڑ کر، عقلدار 18 سال کے بعد آ رہی تو وہ دیکھ رہے. بہرحال پیچھے کھڑے ہو جانا، تو پھر ایک ٹائم یہ آیا کہ ہم مسجد میں نماز ہو، وہاں نماز کو جانا چھوڑ دی، کس لیے؟ وہ دھوپ میں کھڑے ہو. اچھا پرابلم یہ ہے کہ دھوپ میں کھڑے تو پیر برداشت نہیں کر رہے دھوپ، چپلیں ہوتی تو چپل کو لے لیتے تھے پیر کے نیچے، تو کوئی پیچھے آ کے پھر وہی پٹ چپل میں نماز پڑھ رہا، سمجھے آپ، نہ ایسا کھانے دیں گے نہ ایسا کھانے دیں گے، لوگ نہیں کرنے دیں، تو ایسا مت کیجیے بچوں کو. لیکن الحمد للہ میں نے دیکھا ہوں بچے آتے ہیں صفوں میں بیٹھتے ہیں، بلکہ بچوں نے اپنا حق لینا بھی سیکھ لیا کچھ جگہ، کوئی پیچھے کیوں ہٹنا، کیوں ہٹنا، پہلے پوچھتے بھی نہیں تھے بچے، کیوں ہٹنا پوچھا تو بولتا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سمجھا. بہرحال تو ان کو احترام دیجیے انشاءاللہ، آج بچپن میں ان کو احترام آپ دیں گے، کل وہ انشاءاللہ مصلی بنیں گے اس مسجد کے. کسی نے سوال کیا سورہ السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.